جی عزیزان من، اب ہم اپنے تیسرے پی پہ پہنچ گئے ہیں، اور ہمارا تیسرا جو پی ہے مارکیٹنگ مکس کا، اسے ہم پروموشن کہتے ہیں۔ آپ کو یہ بات کبھی نہیں بھولنی ہے کہ اصل میں جو فور پیز ہیں وہ مارکیٹنگ کی چار اسٹریٹجک آپشنز ہوتی ہیں، اور یہ جو فور پیز ہیں یہ مارکیٹنگ کے چار فنکشنز بھی کہلاتے ہیں۔ اچھا، اب آپ کی پروڈکٹ آپ نے تیار کر لی، آپ نے اس کی پرائس کو سیٹ کر لیا، اب آپ نے اس کو پروموٹ کرنا ہے۔ دیکھیے، آپ کوئی چیز بنا لیتے ہیں، وہ کتنی ہی اچھی کیوں نہ ہو، جب تک آپ ان لوگوں تک اس چیز کے بارے میں معلومات نہیں پہنچاتے جن کے لیے آپ نے وہ چیز بنائی ہے، تو وہ کبھی بھی اس چیز کو جان نہیں سکیں گے، اور جب تک وہ اس کو جان نہیں سکیں گے تب تک وہ اس کو حاصل کرنے کی کوشش بھی نہیں کریں گے۔ تو جو ہمارا تیسرا پی پروموشن ہے، اس کا کام کیا ہے؟ اس کا کام مارکیٹنگ کمیونیکیشن ہے۔ اصل میں پروموشن کو مارکیٹنگ کمیونیکیشن بھی کہا جاتا ہے۔ اگر آپ کو یاد ہو تو جب ہم نے فور پیز کے ساتھ فور سیز ملائے تھے، تو پروموشن کے ساتھ جو ہمارا سی تھا وہ کسٹمر کمیونیکیشن تھا، یعنی پروموشن کا کام ہے کسٹمر کو کمپنی کی، آرگنائزیشن کی جو مارکیٹ آفرنگ ہے اس کے بارے میں انفارم کرے، اس کے بارے میں اس کو کنوینس کرے۔ اچھا، اب آئیے ہم ذرا یہ سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں ان ایسنس یہ پروموشن کیا ہوتی ہے، اور پھر ہم دیکھیں گے کہ پروموشن کے اندر کیا کیا چیزیں شامل ہیں جن کو ہم مارکیٹنگ میں استعمال کرتے ہیں۔ تو دیکھیے، پروموشن بنیادی طور پہ اگر آپ غور کریں تو یہ ایک ایسی ایکٹیویٹی ہے دیٹ سپورٹس اینڈ انکریجز اے کاز، وینچر اور ایم۔ یعنی پروموشن اصل میں ایک ایکٹیویٹی ہے۔ کیسی ایکٹیویٹی؟ وہ ایکٹیویٹی جو سپورٹ کرتی ہے اور انکریج کرتی ہے، کس چیز کو؟ کسی کاز کو، کسی وینچر کو، یا کسی ایم کو۔ یعنی آپ اس کو اس طرح سے سمجھیے کہ جب بھی ہم نے کسی کاز کو، یعنی کسی مقصد کو، یا کسی ایم، کسی آبجیکٹو کو، یا کسی وینچر اپنے کسی بزنس کو، یا کسی ایکٹیویٹی کو پرموٹ کرنا ہوتا ہے، اس کو لوگوں تک پہنچانا ہوتا ہے، تو ہم پروموشن کرتے ہیں۔ کیونکہ پروموشن ایک ایسی ایکٹیویٹی ہے جو کسی کاز، وینچر یا ایم کو انکریج بھی کرتی ہے اور اس کو سپورٹ بھی کرتی ہے۔ یعنی مجھے امید ہے کہ آپ کو بیسیکلی تھوڑا سا پروموشن کے بارے میں بات کلیئر ہوئی ہوگی۔ اچھا، اب آئیے ہم تھوڑا سا اس سے آگے بڑھتے ہیں۔ دیکھیے، اگلا ہمارے پاس جو اینگل ہے پروموشن کو سمجھنے کا، وہ یہ ہے کہ پروموشن از پبلسائزنگ آف اے پروڈکٹ، آرگنائزیشن اور وینچر سو ایز ٹو انکریز سیلز اور پبلک اویئرنیس۔ یعنی پروموشن کیا ہے؟ پبلسائز کرنا۔ دیکھیں، پبلسائز ایک استعمال ہے لفظ کا، جس کا مطلب ہے پبلک تک کسی چیز کو پہنچانا، یعنی عام لوگوں تک کسی چیز کو یا لوگوں تک کسی چیز کو پہنچانا۔ تو پبلسائزنگ آف اے پروڈکٹ، کسی پروڈکٹ کو لوگوں تک پہنچانا، کسی آرگنائزیشن کو یا کسی وینچر کو۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس کی سیلز یا اس کی ایکسیپٹیبلٹی بڑھے، یا اس کے بارے میں اویئرنیس پیدا ہو۔ آپ اگر غور کریں تو مجھے یہ کہتے ہوئے بالکل آسانی ہے کہ آپ سب لوگ مارکیٹنگ کے جس فنکشن کو سب سے زیادہ آبویسلی آبزرو کرتے ہیں، وہ پروموشن ہے۔ دیکھیے، آپ اپنی زندگی میں ہر وقت کسی نہ کسی پروموشن کا ٹارگٹ ہوتے ہیں۔ یعنی آپ ٹیلی ویژن آپ نے کھول رکھا ہے، آپ اس کو دیکھ رہے ہیں، آپ نے اپنے ریڈیو کو کھولا ہوا ہے، آپ اس کو سن رہے ہیں، آپ انٹرنیٹ پہ سرفنگ کر رہے ہیں، آپ اپنے گھر سے باہر روڈ پہ مارکیٹ میں گھوم رہے ہیں، تو آپ دیکھتے ہیں کہ ہر وقت آپ کے ارد گرد، آپ کے سامنے کسی نہ کسی پروڈکٹ، کسی نہ کسی آرگنائزیشن کی جو پروموشن ہے وہ ہوتی ہے۔ تو اصل میں ان سب کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ تاکہ پروڈکٹ یا آرگنائزیشن یا وینچر کے بارے میں میسج جو لوگ ہیں ان تک پہنچ جائے، اس لیے کہ اس چیز کی سیل، اگر وہ سیلیبل آئٹم ہے تو اس کی سیل بڑھے، اگر اس کے بارے میں اویئرنیس پھیلانا مقصود ہے تو لوگ اس کے بارے میں اویئر
ہو جائیں. اچھا اب آگے تھوڑا سا اور بڑھتے ہیں اور ذرا کمپریہنسو ڈیفینیشن پروموشن کی دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں. تو پروموشن اصل میں ریفرز ٹو اینی ٹائپ آف مارکیٹنگ کمیونیکیشن, یعنی اصل میں پروموشن ہے کیا, مارکیٹنگ کمیونیکیشن ہے. یہ کیا ہے, یہ مارکیٹنگ کمیونیکیشن ہے. کس چیز کی مارکیٹنگ کمیونیکیشن ہے پروموشن؟ دیکھیں پروموشن از مارکیٹنگ کمیونیکیشن یوزڈ ٹو انفارم اور پرسویڈ ٹارگیٹ آڈینس آف دا ریلیٹو میرٹس آف دا پروڈکٹ سروس برانڈ اور ایشو. یعنی پروموشن اصل میں یہ ہے کہ آپ کمیونیکیٹ کرتے ہیں ٹارگیٹ آڈینس کے ساتھ اس لیے کہ آپ ان کو انفارم کریں اور آپ انہیں پرسویڈ یعنی آپ انہیں قائل کریں کہ اس چیز کے بارے میں, اس چیز کے میرٹس کے بارے میں, تاکہ وہ لوگ اس چیز کو خریدیں, اس کو قبول کریں. آپ کسی بھی پروموشن کو, چاہے وہ کسی شیمپو کی ہو, چاہے وہ کسی گاڑی کی ہو, چاہے وہ کسی موٹر سائیکل کی ہو, چاہے وہ جوتوں کی ہو, چاہے وہ کپڑوں کی ہو, تو اس میں آپ کیا دیکھتے ہیں, اس میں پروموشن کے اندر یعنی پروموشن کی ایک شکل ایڈورٹیزمنٹس ہیں جو آپ یا تو اخبار میں دیکھ رہے ہوتے ہیں یا ٹیلی ویژن میں دیکھتے ہیں یا انٹرنیٹ میں آپ کے سامنے اپیئر ہو جاتی ہیں یا ریڈیو پہ بھی آپ سنتے ہیں. اس میں ہو کیا رہا ہوتا ہے, اس میں غور کیجئے تو اول آپ کو چیز کے بارے میں انفارم کیا جا رہا ہوتا ہے, دوسرا آپ کا انٹرسٹ اس چیز کے بارے میں پیدا کیا جا رہا ہوتا ہے, آپ کو قائل کیا جا رہا ہوتا ہے کہ آپ اس چیز کو استعمال کریں, آپ اس چیز کو خریدیں. اچھا اب اگر آپ نے غور کیا ہو تو مجھے امید ہے کہ آپ کو کلیئر ہوگا کہ یہ پروموشن کیا ہے, یہ مارکیٹنگ کمیونیکیشن کیا ہے. تھینک یو ویری مچ.